السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پورے پاکستان کے تمام اسٹوڈنٹس کو انکریڈبل فیکٹری میں ایک اور تعلیمی ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید۔ میرے معزز طلبہ، اکتوبر 2020 کے بعد ہونے والے امتحانات کے حوالے سے بہت بڑی گڈ نیوز جاری کی گئی ہے، جس میں وزیر اعظم جناب عمران خان کے ساتھ ساتھ وزیر تعلیم جناب شفقت محمود کو ایک خط ارسال کیا گیا ہے، جس میں دو گزارشات موجود ہیں۔ نمبر ون یہ کہ تمام امتحانات جو بھی اکتوبر کے بعد ہونے والے ہیں انہیں ملتوی کیا جائے اور طلبہ کو پریپریشن کے لیے ٹائم دیا جائے تاکہ وہ اچھے طریقے سے تیاری کر کے اپنے امتحانات دے سکیں، اور دوسری ریکمنڈیشن میں یہ کہا گیا کہ تمام امتحانات کو منسوخ کیا جائے اور طلبہ کو پچھلے گریڈز کی بنیاد پر اگلی کلاسز میں پروموٹ کیا جائے اور ان کے امتحانات کو کینسل کیا جائے۔ تو میرے معزز طلبہ، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو میڈیا نیوز چینل کی جانب سے بھی اس حوالے سے تفصیلات پیش کی جا رہی ہیں جو کہ آپ کو دکھائی جائیں گی، یعنی کون سی کلاس کے بارے میں یہ ریکمنڈیشن وزیر اعظم اور وزیر تعلیم کو بھیجی گئی ہے، یعنی کون سی کلاس کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے۔ لہٰذا آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھنا ہے تاکہ تمام تر انفارمیشن سے آپ بخوبی طور پر واقف ہو سکیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک مدبانہ التماس ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل انکریڈبل فیکٹری سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید معلوماتی اور ایجوکیشنل ویڈیوز آپ کو بروقت موصول ہوتی رہیں۔ کاشف مرزا نے لکھا کہ اکتوبر سے شروع ہونے والے امتحانات منسوخ کر کے طلبہ کو تیاری کا حق دیا جائے، کووڈ کے باعث سکولز بند رہے ہیں اور طلبہ تیاری نہیں کر سکے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ صدر آل پاکستان پرائیویٹ سکولز فیڈریشن کاشف مرزا نے وزیر اعظم کو اور وزیر تعلیم کو خط لکھ دیا ہے۔ اس خط میں یہ کہا گیا ہے کہ امتحانات ہیں ان کو منسوخ کیا جائے اور جو گزشتہ گریڈز تھے انہیں کی بنیاد پر آگے بھی گریڈ دے دیے جائیں۔ کاشف مرزا نے اس خط میں یہ لکھا ہے کہ اکتوبر سے شروع ہونے والے امتحانات منسوخ کر کے طلبہ کو تیاری کا حق دیا جائے، کیونکہ کووڈ کے باعث تمام سکولز بند تھے اور طلبہ کو وقت نہیں ملا ہے تیاری کرنے کا۔ وہ لیول امتحانات منسوخی کے لیے صدر آل پاکستان پرائیویٹ سکول ایسوسی ایشن فیڈریشن کاشف مرزا کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو اور وزیر تعلیم شفقت محمود کو خط لکھا گیا ہے، جس میں کہا گیا وہ لیول امتحانات کو منسوخ کر کے طلبہ کو ماضی کی کارکردگی بنیاد پر متوقع گریڈ دیے جائیں، اکتوبر 2020 سے شروع ہونے والے او لیول امتحانات کو منسوخ کر کے طلبہ کو تیاری کا حق دیا جائے، جبکہ کاشف مرزا کی جانب سے لکھے ہوئے خط میں دنیا بھر کے طرف ماضی کی کارکردگی کی بنیاد پر متوقع گریڈ دیے جائیں اور کرونا کی وجہ سے سکول بند رہے، طلبہ امتحانات کی تیاری نہیں کر سکے۔